बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक जानिब आते ही जैसे सियाह अफरीदी ने हुकूमत की नींदें हराम करती हैं, तो दूसरी जानिब जो कादी फैज़ ईसा हैं वो आवाम के हत्थे चढ़ गए। अब जब आवाम के हत्थे चढ़े हैं, आवाम ने जो हाल किया है, ये दो वीडियोज़ हैं, मैं आपके सामने रख देता हूँ, आप खुद देख लीजिएगा। और उन वीडियोस के ऊपर लोगों के जो मज़ेदार रिएक्शंस आ रहे हैं, जो बड़े इंटरेस्टिंग दिलचस्प रिएक्शंस हैं कादी फैज़ ईसा के हवाले से, और ख़ासकर जिस तरह वो मुल्क से भाग रहे हैं, एयरपोर्ट का जो मंजर है, ये तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। मैं कहता हूँ कि तारीख़ में ऐसा किसी चीफ जस्टिस के साथ नहीं हुआ जिस तरह कादी फैज़ ईसा ज़लीलो ख़वार हो रहे हैं और आवाम के हाथों हो रहे हैं, और ये इस वक्त वीडियोस जो हैं वो वायरल हो रही हैं। नाज़रीन, ये चीज़ें मैं आपके सामने रखने से पहले, कादी फैज़ ईसा की वीडियो रखने से पहले, मैं एक तो ये आपके सामने रख दूँ अगेन, कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रख दूँ कि हुकूमत अब क्या करने जा रही है। जो जस्टिस सियाह अफरीदी ने आते ही तीन बड़े आज फैसले लिए। एक तो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की तश्कील 9 उन्होंने दी, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब को उन्होंने शामिल किया। फिर फुल कोर्ट रेफरेंस 28 अक्टूबर को परसों उन्होंने बुला लिया है। फिर उसके साथ उन्होंने जो वेबसाइट अपलोड की, उसके ऊपर जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब का जो सीनियर तरीन जजेस में नाम आया। तो इस वक्त गवर्नमेंट बड़ी परेशान हो गई, क्योंकि आज मरीम नवाज की कुछ तस्वीर आ रही थी तकरीबन अलबरदारी में, बड़ी परेशान बैठी हुई है बेचारी, मुंह लटके हुए हैं इनके। और इस वक्त और कहा यह जा रहा है कि इस वक्त बिलावल और इन्होंने कोई, मेरा ख्याल है, कोई गलत काम कर बैठे हैं। अब हुकूमत वालों को ये रियलाइज़ हो रहा है, या जो नून लीग के या वोटर सपोर्टर पीपल्स पार्टी को, उनको लगता है कि शायद इनसे गलती हो गई है जस्टिस सियाह अफरीदी को जस्टिस बना के। फ़िलहाल की ये तासुरात हैं और ये चीज़ें हैं। तो अब कल मैंने आपको खबर दी थी कि जनाब इसके अंदर जो है वो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर है उसके हवाले से 27वीं जो तरमीम करने जा रहे हैं। तो आज आसमा शराजी ने, मैंने आपको ये कल खबर दे दी थी, तो उन्होंने ट्वीट किया कि अहम तरीन नए चीफ जस्टिस सियाह अफरीदी ने प्रोसीजर कमेटी में मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर को वापस लाने का फैसला किया, जिसके बाद हुकूमत की जानिब से आइंदा हफ्ते प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में तरमीम लाए जाने का इम्कान है, जिसमें चीफ जस्टिस के साथ सीनियर तरीन जज और आईनी अदालत के सरबरा कमेटी में अरकान शामिल होंगे, कमेटी के अरकान शामिल होंगे। यानी कि इसमें सीनियर तरीन जज और आईनी बेंच के सरबरा जो हैं वो शामिल होंगे इस कमेटी के अंदर, और इस तरह की तरमीम जो है वो लाने जा रहे हैं। और विफाकी काबीना से ये बिल मंजूर ऑलरेडी कह रहे हैं कि करवा लिया गया है। और ये नाज़िकाम चीज़ें, क्योंकि आपको पता है कि वो जो उन्होंने तस्वुर किया था कि जस्टिस यही अफरीदी होंगे, जस्टिस अमीनुद्दीन होंगे, मर्जी के बेंचेस बनेंगे, मर्जी के फैसले आएंगे, तो अब ये तरमीम करने जा रही है। इस वक्त गवर्नमेंट बौखलाहट का शिकार है और इस वक्त परेशान हो गई है, उनको समझ नहीं आ रही कि हमने करना क्या है। फिर नाज़रीन, हम इसके साथ एक और ख़बर ले लें कि जिस हलफ उठाते ही जो सबसे बड़ी बात, एक तो 28 अक्टूबर को फुल कोर्ट रेफरेंस है, फिर 4 से 8 नवंबर का बेंचेस का रोस्टर जारी कर दिया गया है। और उसमें जो है वो 28 अक्टूबर से 1 नवंबर और 4 से 8 नवंबर के बेंचेस का रोस्टर जारी कर दिया गया है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के तहत जिसरा आर ने रोस्टर जारी किया है, 8 बेंचेस 28 अक्टूबर से समातें करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, हम एक और ख़बर ले लेंगे, जैसे सामिर फ़ारूक बड़े ठंडे जज हैं, और उसी दिन एक और कोर्ट से भी जो है वो ऑर्डर जारी हुए थे, तो मुलाकात हो गई थी फैसल चौधरी की। और अब नाज़रीन, जो ख़बर आ रही है वो ये है कि उनके हुक्म की तामील नहीं की नौरीन न्याजी की, उनके भाई से मुलाकात का आज कहा था इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने, वो नहीं करवाई गई। और दूसरी जानिब इमरान खान ने जो है वो जेल मैनुअल के मुताबिक सहूलियात की अदम फ्राहमी पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट से रुजू कर लिया है। और फैसल फरीद यानी कि फैसल चौधरी जो हैं, उनके ज़रिए जिन्होंने आकर के हकीकत बताई और लीगल टीम से उनको फारिग कर दिया गया, उनके ज़रिए ये दरख्वास्त दायर कर दी है। उसके बाद नाज़रीन, अब आते हैं कादी फैज़ ईसा की जानिब। कादी फैज़ ईसा की 2 वीडियो इस वक्त नाज़रीन वायरल हो रही हैं। एक तो कादी फैज़ ईसा साहब इस वक्त मुल्क से बाहर हैं, चले गए हैं, फ़रार हो गए हैं, उनको मुख्तलिफ रंग दिए जा रहे हैं। कुछ कह रहे हैं कि कौमी एजाज़ है जो बाहर लेने गए हैं, और जनाब ये इकॉनमी क्लास की जो एक इकॉनमी क्लास की परवाज़ है, ये तुर्किश या टर्की की एयरलाइन के ज़रिए बरास्ता टर्की जो है वो लंदन जो है वो पहुंच रहे हैं। ये सबसे पहले ये वीडियो देखें जिसमें लोग उनको देख रहे हैं और बेबसी का आलम है, लाचारी है, इकॉनमी क्लास में सफ़र कर रहे हैं, और फिर इसको किस तरह वो पॉजिटिव ले रहे हैं नून लीग वाले, और जो रिएक्शन आया फिर इसके ऊपर रखूँगा। और जिसमें दुर्गत बनी है, जिसमें
قاضی فائز کو گالیاں دی گئی ہیں. پھر اس کے بعد وہ والی ویڈیو بھی رکھتے ہیں کہ جو بلکہ سب سے پہلے وہ ویڈیو دیکھیں جس میں قاضی فائز کو گالیاں دی جا رہی ہیں, قاضی فائز کے ساتھ جو حشر ہوا نشر ہوا ہے, اور پھر دوسری ویڈیو جو میں نے ابھی بیان کیا ہے, اور پھر اس کے بعد جو لوگوں کے دلچسپ ریاکشنز ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. سب سے پہلے یہ ویڈیو دیکھیں جہاں گالیاں قاضی فائز کو بکی جا رہی ہیں, اور آپ اندازہ لگائیں کہ میرا خیال ہے تاریخ میں اس طرح جنرل باجوہ کے بعد, کیونکہ یہ ایک ہی وہ لڑی کے لوگ ہیں, تو قاضی فائز کے اعزاز میں یہ چیزیں آ رہی ہیں. ادھر جناب میری یعنی کہ فرونیت ہے نا. اب دیکھیں کس طرح یہ وہاں بولنے نہیں دیتے تھے کوٹ کے اندر, اور لوگ کیا حال کر صحافیوں نے بولتی بند کر دی, اب دھکے کھا رہے ہیں ایئرپورٹ کے اوپر, اور جناب لوگ کس طرح برا حال کر رہے ہیں. ادھر ویڈیوز دیکھیں. یہ ناسور کا بچہ جا رہا ہے, یہ دیکھو بغیرت حرامی پاکستان کو لوٹ کے, بغیرت انسان. ہم اپنی ویڈیو دیکھیں جس میں ان کو گالیاں دی جا رہی ہیں. اب یہ ویڈیو دیکھیں جس میں اکانومی کلاس میں بیچارے سفر کر رہے ہیں, اور یہ ایئرپورٹ پہنچنے سے پہلے جہاں ان کو گالیاں پڑی ہیں. پھر اس کے اوپر جو انٹرسٹنگ جو چیزیں آئی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. ویسے کہ ہم آپ نے یہ ویڈیو دیکھی, اب اس میں جو ہے وہ ایک نون لیگ کے ووٹر سپورٹر ہیں یار, خود کو جرنلسٹ بھی کہتے ہیں لیکن ہے یہ ووٹر سپورٹر ہیں نون لیگ کے. وہ کہتے ہیں یہ شخص پاکستانی قوم نے کھویا ہے, ہر روز یاد کرو کہ اس اللہ کے بندے کو بین الاقوامی اعزاز لینے اپنی جیب سے اکانومی کلاس کا ٹکٹ لے کر سفر کرنے والا جھلا اربوں روپے لے کر کیسز کے فیصلے کر سکتا تھا. آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ان کی بیگم نے یہ تمام چیزیں سر انجام دی ہوئی ہیں, ذرا تحقیقات کروائیں. اور انہوں نے کہا کہ اربوں روپے لے کر کیسز کے فیصلے کر سکتا تھا, کیا کیا نہیں کر سکتا تھا. یار ہم ایسے لوگ ڈیزرو نہیں کرتے, ٹھیک ہے, یہ چوری کیا ہوا جملہ ہے تحریک انصاف والوں کا. اس کے بعد آج کام فیاض شاہ ہیں, وہ لکھتے ہیں کہ روزگار کے سلسلہ میں بڑے دلچسپ, آپ ذرا سننے والے ہیں. روزگار کے سلسلہ میں پاکستان میں مقیم غیر ملکی شہری قاضی فائز مدت ملازمت ختم ہونے کے بعد اپنی فیملی کے ہمراہ وطن واپس روانہ ہو رہے ہیں. یہ سارا میر ہے, تحریک انصاف سے تعلق ہے. وہ لکھتی ہیں کہ تمام حرام خور اس ملک کو لوٹ کے بھاگ رہے ہیں, اور وہ مسیحا جس کو یہ سزا دے کے آئے ہیں وہ آج بھی جیل میں اپنے ملک میں بیٹھ کر اپنے ملک کی بات کر رہا ہے. انشاءاللہ وہ مسیحا آئے گا اور تمہاری ہستیاں مٹائے گا انشاءاللہ. یعنی کہ جس کو وہ آج بھی ملک میں بیٹھا ہے, تکالیف سہ رہا ہے, جس کو یہ غدار کہتے ہیں, جس کو اندر ڈالا ہوا ہے, اور یہ خود عیاشیوں کے لیے باہر دوڑ رہا ہے. اس کے بعد نیا پاکستان میں لکھا یہ کون سے ملک جا رہے ہیں, یہ لندن جا رہے ہیں. پھر ایک سہرش مان ہے, وہ لکھتی ہیں اب لوٹ چلے. اور پھر یہ ملیحہ ہاشمی ہیں, یہ یوٹیوبر ہیں, وہ لکھتی ہیں قاضی صاحب نوکری ختم ہوتے ہی پاکستان سے فرار, جس ملک میں جناب نے نوکری کے بعد ایک دن بھی رہنا پسند نہیں کیا. اندازہ کیجیے کہ اس ملک کے کیسے اہم فیصلے یہ صاحب کر رہے تھے. یہ ویلڈ پوائنٹ ہے ان کا. پھر ناظرین ہم ایک عمران افضل راجہ ہیں, وہ لکھتے ہیں یہ رواج صرف پاکستان میں ہے کہ اہم ترین عہدوں پر براجمان لوگ خاص طور سے, یہ انہوں نے عجیب ورڈ لکھا, لیکن ریٹائر ہوتے ہی بیرون ممالک بھاگ نکلتے ہیں جہاں انہوں نے اپنی غیر قانونی دولت جمع کر رکھی ہوتی ہے. کسی بھی اہم سرکاری عہدیدار پر ملک چھوڑنے کی پابندی ہونی چاہیے, خاص طور پر چیف اور چیف جسٹس اور جو آرمی چیف ہوتا ہے, یہ بھی صحیح ہے کہ ملک چھوڑنے کے اوپر پابندی ہونی چاہیے. پھر یہ ارم زعیم ہے, وہ لکھتی ہیں گند پھیلانے کے بعد خود ہی ایک دن رہنا پسند نہیں کرتے. پاکستان صرف بربادی پھیرنے آتے ہیں, پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے تو رہنا نہیں. افسوس لعنت ان دونوں پر, یہ ان کی بیوی اور ان کے بچوں پر, ان پر دونوں پر بھیج رہے ہیں. پھر ارسلان بلوچ ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے, وہ لکھتے ہیں پاکستان سے ڈونٹس وصول کرنے کے بعد آپ اپنے اصلی دیا کوچ کر گئے ہیں. یہ انم ہے, آگے اپنے اصلی اوقات پر. یہ ہے اس کی اصلی اوقات پاکستان میں اس فرعون نے اپنی آنکھیں ماتھے پر رکھی ہوئی تھی. پھر یہ ایک خدیجہ صدیقی ہیں, وہ لکھتی ہیں if you cannot stand the heat in the country take a flight to London. یہ وہ اس جملے کے اوپر مذاق بنا رہی ہیں کہ اگر آپ ہیٹ کے پاس کھڑے نہیں ہو سکتے تو کچن میں نہ جائیں. قاضی صاحب نے بڑے ایک تاریخی دماغ سے تھے. وہ خرم اقبال ہے, جرنلسٹ آئی تھے, یہ لکھتے ہیں اکانومی کلاس. عبید بھٹی ہیں, وہ کہتے ہیں جائیں گے بھی تو آخر کہاں تک, کیا دنیا میں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں کوئی اور بندہ بشر نہ بستا. آپ کو پتا ہے کہ ایئرپورٹ پہ ان کو گالیاں شلیاں پڑ گئی ہیں. پھر یہ ایک اور صاحب ہیں, وہ لکھتے ہیں پاکستان کا مجرم, پاکستانی عوام کا سودا کرنے کے بعد پاکستان سے فرار, اللہ کا قہر نازل ہو تم پر اور تمہاری نسلوں پر. پھر یہ بوٹا ہے, یہ فیمس اکاؤنٹ ہے,
بوٹے کے نام سے چلا رہے ہیں اور یہ انہوں نے تصویر لگائی ہوئی ہے ایک آرٹسٹ کی. وہ کہتے ہیں اس سے تو ثابت ہوا کہ حقیقی زندگی دا سوشل میڈیا دی زندگی دا آپس وچ کوئی تعلق نہیں. کم سے کم بوٹا اگر اس جہاز وچ ہوندا انہوں ضرور ذلیل کردا جو اس خبیث نے پاکستان نال کیتا ہے. پھر جناب ایک اور عمر فضان ہے، وہ لکھتے ہیں اور پھر چل دیے تم کہاں ہم کہاں. پھر مسعود عثمانی صاحب ہیں، وہ لکھتے ہیں جب فیصلے ملک کی بقا اور خدا کی رضا اور یہودیوں جیسے دشمن کی سازشوں سے بچنے کے لیے دیے ہوں تو پھر نہ ہی پروٹوکول کی ضرورت ہوتی ہے اور نہ ہی بلٹ پروف کاروں کی اور نہ ہی حکومتی خرچے پر فرسٹ کلاس کی، کیونکہ حفاظت خدا کی ذات کر رہی ہوتی ہے. یہ بھی اس کے حق میں اتنی بات کر رہے ہیں. پھر وہ لکھتے ہیں کہ دنیا بھر میں بسنے والے پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ بگوڑا جہاں نظر آئے اس کو